اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہماری ریاست کے مشہور و معروف شاعر اہل بیت جناب محتشم احتشام حسین بٹ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ آپ ایک نعرہ تکبیر سے ان کا استقبال کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ کسی دن اگر نہ نام محمد یوں لگتا ہے کہ جان تن میں نہیں ہے، ہوں دل میں لیے الفت آل احمد، ہوں دل میں لیے الفت آل احمد، کوئی دوسرا میرے مل میں نہیں ہے۔ کسی دن اگر لوں نہ نام محمد، بدولت چمکتے ہیں تارے، انہیں کا کرم چاندنی اور ستارے، انہیں کی بدولت چمکتے ہیں تارے، انہیں کا کرم چاندنی اور نظارے، ذرا جا کے خورشید سے پوچھ لینا، ذرا جا کے خورشید سے پوچھ لینا کہ نور نبی کس کرن میں نہیں ہے۔ کسی دن اگر لوں نہ نام محمد، وہ کنکر ہو مٹی ہو پانی ہوا ہو، ہوں شمس و قمر خوبصورت گٹا ہو، وہ کنکر ہوں مٹی ہو پانی ہوا ہو، ہوں شمس و قمر خوبصورت گٹا ہو، جو پڑتی نہ ہو میرے آقا کا کلمہ، جو پڑتی نہ ہو میرے آقا کا کلمہ، کوئی شے خدا کے چمن میں نہیں ہے۔ کسی دن اگر لوں نہ نام محمد، سبحان اللہ، نبی کے گھرانے کا اول محمد ہے، اوسط محمد ہے آخر محمد، سبحان اللہ، نبی کے گھرانے کا اول محمد ہے، اوسط محمد ہے آخر محمد، یہاں کل کے کل ہیں محمد محمد، کوئی اور اس انجمن میں نہیں ہے۔
یہاں کل کے کل ہیں محمد محمد، کوئی اور اس انجمن میں نہیں ہے، ہوں دل میں لیے الفت آل احمد، وہ بوسیدہ کملی گنی کالی زلفیں، وہ سادہ سا کھانا وہ بوری بچھونا، سبحان اللہ، وہ بوسیدہ کملی گنی کالی زلفیں، وہ سادہ سا کھانا وہ بوری بچھونا، ادائیں جو پائی ہیں میرے نبی نے، ادائیں جو پائی ہیں میرے نبی نے، جہاں کے کسی پاک پر میں نہیں ہے، کسی دن اگر لوں نہ نام محمد، مقدر سنا کون شاہ امم ہوں میں، مداح آل نبی محتشم ہوں، کیا بات ہے جناب، سبحان اللہ، مقدر سنا کون شاہ امم ہوں میں، مداح آل نبی محتشم ہوں، جو خوشبو ملی ہے ثنائے نبی سے، جو خوشبو ملی ہے ثنائے نبی سے، وہ خوشبو کسی یاسمن میں نہیں ہے، کسی دن اگر لوں نہ نام محمد، بہت بہت شکریہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی بہترین۔